حضرت فاطمہ سیدہ زہرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ حضرت خلیفہ حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ تبارک و تعالی وجہ الکریم کی حرم محترم اور جنتی جوانوں کے سردار حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے پھول حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی والدہ جن سے حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی اولاد امجاد جو سید شریف کے نام سے یاد کی جاتی ہے ان کا سلسلہ ان سے قائم ہے اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بھیتی لاڈلی بیٹی جن کو حضور علیہ السلام نے یہ خصوصیت عطا فرمائی کہ حضور نے فرمایا کہ ہر ماں کے بیٹوں کے لیے ایک عصبہ ہے جس کی طرف وہ منسوب ہوں گے سوائے حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ جو فاطمہ زہرا کے بیٹے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ میں ان کا ولی ہوں اور یہ میں ان کا عصبہ ہوں یعنی میں ان کا باپ ہوں اور ان کا ولی ہوں یہ سب عہدِ نسب کے خلاف برخلاف حضور نے ان کو یہ خصوصیت فرمائی کہ وہ ان کی اولاد اور ان کے حقیقی اولاد قائم مقام ہیں اور ان کی طرف منسوب ہوں گے یہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے اور ایک گروہ اہل سنت جماعت اس بات کا قائل ہے جس میں امام مالک بھی ہے کہ تمام اہل جنت کی عورتوں میں سب سے بڑا مرتبہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے.